अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं मिनाहिल रफीक। घोटकी में पीपल्स पार्टी का जलसा जारी है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमने पीटीआई चेयरमैन को इसलिए नहीं हटाया, हमें अवाम के हुकूक की ज़रूरत है और मुल्क की तरक्की की ज़रूरत है। 8 साल से इनसे काम नहीं हो रहा, ना इनको काम करना आता है न कराना। फ़लस्तीनियों के हवाले से उन्होंने कहा कि ये दिल का दर्द है, लेकिन हमें हाथ से भी कुछ काम करना होगा। हमने हमेशा अवाम की नौकरी की है, इसी में हमारी जन्नत या दोज़ख है। आगे बढ़ें और आपको बताएं, नून लीग और MQM का मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान। दोनों जमातों का इंतखाबी इत्तेहाद के फॉर्मूले पर इत्तफाक। ख्वाजा साद रफीक कहते हैं 8 फरवरी के इलेक्शन में दोनों जमातें मिलकर हिस्सा लेंगी। दोनों जानिब से जल्द कमेटियों का ऐलान किया जाएगा। फारूक सत्तार ने कहा इंतखाबात में मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी। कोई एक जमात मुल्की मसाइल हल नहीं कर सकती। मुस्तफ़ा कमाल बोले इंतखाबी इत्तेहाद वजारतों के लिए नहीं, मसाइल के हल के लिए है। नवाज शरीफ का शुक्रिया, उन्होंने लाहौर बुलाकर इज्जत से नवाजा। नून लीग सिंध के सदर बशीर मेमन ने कहा हम ख्याल जमातें सिंध की बेहतरी के लिए आगे बढ़ेंगी। सिंध के मसाइल पर जामे चार्टर तैयार किया जाएगा। दोनों जमातों का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। इससे पहले MQM के वफ्द ने नवाज शरीफ से मुलाकात की। PDM की पिछली हुकूमत में MQM और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने आपस में मुज़ाकरात किए। उस वक्त भी हमने एक चार्टर पे दस्तखत किए थे और एक लार्जर अंडरस्टैंडिंग मौजूद रही है और ये डिज़ायर भी दोनों तरफ मौजूद रही है कि दोनों जमातें इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लें। सो आज मुस्लिम लीग नून और MQM के माबैन ये तय पाया है कि इंशाअल्लाह ताला हम 8 फरवरी के इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लें। पाकिस्तान इस वक्त ठीक नहीं है और पाकिस्तान की पोजीशन ऐसी है कि रोज़ाना आप एक नई बुरी खबर सुनते हैं, दुनिया तज्जिए कर रही है, तो ये कोई अच्छे आइडियल हालात तो नहीं है। आज इस क्राइसिस में अभी मैं माजी की बात ही नहीं कर रहा कि भाई कौन लेकर गया, कैसे लेकर गया, इसको निकालना कैसे, उसको किसी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप ने निकालना है। इस मुल्क को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग और मुश्किल फैसलों की जरूरत है और वो फैसले पाकिस्तान की बड़ी पार्टियों ने करने हैं। नून लीग की सिंध का सियासी किला फतह करने की तैयारी। बशीर मेमन को सिंध में अपनी टीम का नया कप्तान मुकर्रर कर दिया। बशीर मेमन सदर जबकि शाह मोहम्मद शाह को नायब सदर बना दिया गया। नून लीग सिंध के नए सदर ने आते ही जारिहाना बयान दाग दिया। साबिक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को बुज़दार प्लस करार दे दिया। MQM के बाद GDA और फंक्शनल लीग से भी नून लीग का राब्ता। दोनों जमातों के रहनुमा भी जल्द नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। नून लीग ने सेनेटर इरफान सिद्दीकी की सरबराही में 34 रुकनी मंशूर कमेटी का भी ऐलान कर दिया। नून लीग सिंध में बड़ी तब्दीली आ गई। साबिक DGFIA बशीर मेमन को मुस्लिम लीग नून सिंध का नया सदर बना दिया गया। शाह महमूद शाह नायब सदर मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी हो गया। बशीर मेमन ने कल नवाज शरीफ से अहम मुलाकात भी की। मुस्लिम लीग नून सिंध में पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देने के लिए सरगर्म हो गई। MQM के बाद GDA और फंक्शनल लीग के रहनुमाओं से भी राब्ता किया गया है। जल्द GDA और फंक्शनल लीग का वफद भी नवाज शरीफ से मुलाकात करेगा। जराये के मुताबिक पीपल्स पार्टी की 15 साल कारकर्दगी का पोस्टमार्टम करने के लिए व्हाइट पेपर भी तैयार किया जा रहा है। नून लीग सिंध के नए सदर बशीर मेमन ने साबिक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को बुज़दार प्लस का लक़ब देकर नाकाम करार दे दिया। पंजाब में आप उस्मान बुज़दार साहब की इनएफिशिएंसी, करप्शन और गंदगी को 3.5 साल नहीं बर्दाश्त कर पाए। ठीक, हम 15 साल से बड़े उस्मान बुज़दारों का। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने मंशूर कमेटी का ऐलान कर दिया। 34 रुकनी कमेटी के सरबराह सेनेटर इरफान सिद्दीकी होंगे। कमेटी में चारों सूबों बशमूल गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर की भी नुमाइंदगी होगी। कमेटी में खवातीन, नौजवान और अकलियतों की भी नुमाइंदगी दी गई है। मंशूर कमेटी में साद रफीक, एहसन इकबाल, परवेज रशीद, मरियम औरंगजेब, आजम नजीर तारड़, खेल दास, कोहिस्तानी, पीर साबिर शाह, हफीजुर रहमान, शाह गुलाम कादिर, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, शिजा फातिमा और दीगर शामिल हैं। नवाज शरीफ 13 नवंबर को कोयटा का दौरा करेंगे। इस मौका पर 1 दर्जन से ज्यादा इलेक्टेबल्स की नून लीग में शमूलियत मुतवक्के है। बलूचिस्तान के सियासी रहनुमा अपने मुतालबात, तहफ़्फ़ुज़ात नवाज शरीफ के सामने रखेंगे। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा खुसूसी तारिक अजीज से। जी तारिक, बताइएगा। जी, नवाज शरीफ साहब की वापसी के बाद जो उन्होंने पार्टी एक्टिविटीज का आगाज कल से कर दिया था, बाकायदा मॉडल टाउन ऑफिस में बैठना, आज भी बैठे, तो आज उनकी सिंध के लोगों से मुलाकात के बाद अब उन्होंने बलूचिस्तान को फोकस करने का फैसला किया है। बलूचिस्तान में 1 दर्जन के लगभग जो इलेक्टेबल्स हैं जिनकी मुदत अयाज सादिक साहब से हो चुकी है, लेकिन उनके अपने मुतालबात थे, तहफ़्फ़ुज़ात थे। वो उनका कहना था कि हमारा जो भी कमिटमेंट होगी, वादा होगा, कोई
معاہدہ ہوگا تو وہ نواز شریف صاحب سے ہوگا. تو اس سلسلے میں نواز شریف صاحب جو ہے 13 نومبر کو کوئٹہ کا دورہ کریں گے. اس موقع پہ جو الیکٹیبلز جو پہلے مل چکی ہیں اور مزید کوئی نئے ہیں جو وہ اس میں مسلم لیگ میں شمولیت کے خواہاں ہیں, وہ اپنی تحفظات رکھیں گے. اور اس موقع پر نواز شریف صاحب جو ہے پرانی جو ان کی ٹیم کے لوگ تھے 97 99 والوں کو ان سے بھی ملاقاتیں کریں گے, اور کوشش ہوگی کہ بلوچستان میں مسلم لیگ ایک بڑی مضبوط پارٹی بن کے سامنے آئے. جی ٹھیک ہے طارق عزیز, بہت شکریہ آپ کا. ضمانت کینسل ہوتے ہی پی ٹی آئی رہنما نے دوڑ لگا دی. پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما اور پنجاب حکومت کے سابق ترجمان احمد چٹھا کی 9 مئی کے مقدمات میں عبوری ضمانت خارج کر دی گئی. فیصلہ آنے پر پی ٹی آئی رہنما سیشن عدالت وزیرآباد سے فرار ہو گئے. محمد احمد چٹھا فیملی سمیت روپوش تھے. پولیس کا گرفتاری کے لیے گھر پر چھاپا. مالی فراڈ کیس میں فواد چودھری کا 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا. فواد چودھری 1 روزہ ریمانڈ پر اسلام آباد پولیس کے حوالے. فواد چودھری کو ہتھکڑی لگا کر عدالت پیش کیا گیا. سابق پی ٹی آئی رہنما پر شہری سے نوکری کے بدلے 50 لاکھ روپے رشوت لینے کا مقدمہ درج ہے. ویلکم بیک. یہاں آپ کو بتائیں پنجاب پولیس نے ہمارے گھر پہ چھاپا مار کر تقدس پامال کیا. پولیس نے بغیر وارنٹ کے ہمارے گھر پہ ریڈ کیا. پولیس میرے خالو میجر طاہر صادق صاحب کو ڈھونڈنے آئی تھی. مونس الہی کا کہنا ہے گھر پر صرف خواتین موجود تھیں. پنجاب پولیس نے ہمارے گھر پر چھاپا مار کر تقدس پامال کیا. پولیس نے بغیر وارنٹ ہمارے گھر پر ریڈ کیا. پولیس میرے خالو میجر طاہر صادق صاحب کو ڈھونڈنے آئی تھی. مونس الہی کا کہنا ہے گھر پر صرف خواتین موجود تھیں. آپ کو بتا رہے ہیں مونس الہی نے یہ بیان دیا ہے کہ پولیس نے بغیر وارنٹ ہمارے گھر پر ریڈ کیا, اور انہوں نے مزید یہ کہا کہ اس وقت گھر پر صرف خواتین موجود. بدین میں محکمہ تعلیم سندھ کے افسران تعلیم دشمنی پر اتر آئے. 1 تا 8ویں جماعت کی کتابیں گندے نالے میں بہا دی گئیں. اردو, انگلش, معاشرتی علوم, ریاضی اور اسلامیات کی کتابیں نالے میں بہائی گئیں. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں مرتضیٰ میمن سے. جی مرتضیٰ, اپڈیٹ کیجیے گا, کیا معاملہ ہے یہ؟ بدین میں محکمہ تعلیم کی علم دشمنی. لاکھوں روپے مالیت کی درسی کتابیں طلباء و طالبات میں تقسیم کرنے کے بجائے نالے میں پھینک دی گئیں. درسی کتابیں نالے میں پھینکنے کا افسوسناک واقعہ بدین کے علاقے گولارچی میں پیش آیا ہے. گندے پانی میں پھینکی گئی کتابوں میں اسلامیات کے مضمون کی مقدس کتب بھی شامل ہیں جن میں قرآنی آیات اور احادیث مبارکہ درج ہیں, جبکہ اردو, انگلش, معاشرتی علوم اور ریاضی کے مضامین کی کتابیں بھی نالے میں پھینکی گئی ہیں. ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر صالح کوریجو نے واقعے کو محکمہ تعلیم کی بدنامی کی سازش قرار دیا ہے. تعلقہ ایجوکیشن آفیسر نے کل شام کو مجھے بتایا کہ تھوڑی سی تعداد میں کتابیں کسی نے نالے میں پھینکی تھی اور وہ باہر نکالی گئی ہیں, اور وہ 5 سال پرانی ہیں. تو اس کے مزید تحقیقات ہم اس کی کر رہے ہیں کہ یہ کیا مسئلہ ہے, کسی نے دشمنی میں بدنام کرنے کے لیے کیا ہے یا نہ کیا, اس کو جاری ہے. اور کہا ہے کہ ذمہ داروں کو قرار واقعی سزا دی جائے گی. سندھ میں درسی کتابوں کی پہلے ہی شدید قلت ہے. ایسے میں نصابی کتابوں کا بڑی تعداد میں گندے نالے میں پایا جانا محکمہ تعلیم کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. اور اب معیشت کی بات کریں. پاکستان سٹاک مارکیٹ نے نیا ریکارڈ بنا ڈالا. ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار انڈیکس 54,000 پوائنٹس کی سطح کراس کر گیا. دوسری طرف ڈالر کی قدر پھر بڑھنے لگی ہے. انٹر بینک میں ڈالر 71 پیسے مہنگا ہوا اور $1 287 روپے کا ہو گیا ہے. پاکستان اور IMF کے درمیان تکنیکی سطح کے مذاکرات جاری ہیں. پاکستان کو ایک بار پھر $6.5 ارب کے بڑے بیرونی فائنینسنگ گیپ کا سامنا ہے. ذرائع کے مطابق حکومت کا سعودی عرب اور UAE سمیت دوست ممالک سے پھر رجوع کا فیصلہ. IMF سے ایکسٹرنل فائنینسنگ کا پلان شیئر کر دیا گیا. اسلامی ترقیاتی بینک ADB عالمی بینک سے بھی مدد لی جائے گی. اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں اشفاق مغل سے. جی اشفاق, اپڈیٹ کیجیے گا. سوال دوبارہ دہرائیے گا, سمجھ نہیں آئی. اشفاق مغل, بتائیے گا پاکستان اور IMF کے درمیان تکنیکی سطح کے مذاکرات جاری ہیں, آپ کے پاس کیا اپڈیٹ ہے؟ جی بالکل, حکومت پاکستان اور IMF کے درمیان جو ہے وہ تکنیکی سطح کے مذاکرات جاری ہیں, جس میں جو ہے وہ آج کے جو اہم جو معاملہ جو سامنے آیا ہے اس کے مطابق جو ہے وہ پاکستان کو ایک بار پھر جو $6.5 ارب کی بیرونی فائنانسنگ گیپ کا سامنا کرنا پڑا ہے, جس کے لیے جو ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت پاکستان نے سعودی عرب اور UAE سمیت دیگر ممالک سے پھر جو ہے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ اس ایکسٹرنل فائنانسنگ کا جو ہے وہ معاملہ حل کیا جائے. اس حوالے سے پلان بھی IMF کو جو ہے شیئر کیا گیا ہے. اس کے علاوہ یہ بتایا گیا ہے کہ چین سے $1 ارب کا قرضہ ری فائنانس کرانے کی تجویز دی گئی ہے, جبکہ جی ٹھیک ہے, تجویز دے دی گئی ہے. اشفاق مغل اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. نگران صوبائی وزراء کوئٹہ میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں, آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. یہ صرف یہاں پہ اس پہلی دفعہ نہیں ہے
یہ آپ لوگ ہمیشہ سنتے ہیں کانگو وائرس بلوچستان میں ہمیشہ، بلکہ پورے پاکستان کا ایشو ہے، لیکن ہمارے بلوچستان کا ایشو یہ اس لیے بڑا ہے کہ ہم چونکہ حیوانوں کے ساتھ ہمارا زیادہ استعمال ہوتا ہے، جہاں پر مال مویشی، اور اکثر ہمارا یہی ہوتا ہے، آپ اگر گاؤں وغیرہ میں جاتے ہیں، پیریفری میں جاتے ہیں، انٹیریئر بلوچستان میں جاتے ہیں، تو لوگ مال مویشی کا کاروبار کرنے والوں کی زندگی یہی ہوتی ہے، اور یہ مال مویشی سے ویلکم بیک. آپ کو خبر دیں لاہور سے، جہاں پر تھانہ ہنجروال کا علاقہ چوروں کا گڑھ بن گیا ہے. چور گروہ سرگرم، کئی دکانوں کا صفایا کر دیا. دن دہاڑے موٹر سائیکل سوار چور دکان سے سامان لے اڑے. موٹر سائیکل سوار چور نے ہیلمٹ پہن رکھا ہے. وارداتوں کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. سری لنکن کرکٹ بورڈ کو فارغ کرنے کا معاملہ، اپیل کورٹ نے عبوری کمیٹی کا قیام روک دیا. اپیل کورٹ کا فیصلہ 14 دن تک مؤثر رہے گا. کولمبو میں اپیل کورٹ نے سری لنکن کرکٹ بورڈ کو فارغ کرنے کے بعد عبوری کمیٹی کے قیام پر عمل درآمد روک دیا. اب سابق صدر کرکٹ بورڈ شمی سلوا نے وزارت کھیل کے فیصلے کے خلاف عدالت سے رجوع کیا، جس کے بعد عبوری کمیٹی کے قیام پر عمل درآمد روک دیا گیا. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے نیو نیوز.